زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے، چنین و چنا تمہارے لیے، بنے تو جہاں تمہارے لیے۔ زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے۔ سبحان اللہ، بہت سبحان اللہ، کیا بات ہے، سبحان اللہ۔ بہت ہی خوبصورت کلام، بہت ہی پیارا کلام پڑھا محمود بھائی نے، بہت شکریہ آپ کا۔ اور جیسا کہ ہم لوگ بات کر رہے تھے والدین کے ٹاپک کی، اور پھر انہی کے ساتھ ساتھ اولاد کے حقوق کی بھی، والدین کے حقوق کے ساتھ ساتھ، تو اب ہمارے ساتھ یہاں پہ موجود ہیں سعدیہ اور انا، تو ہم ان سے بھی تھوڑی سی بات چیت کریں اس گے۔ سے پہلے کنزہ ہم نے ہمارے اسپانسر کا ذکر کرنا ہے۔ جی بالکل، آج اسپانسرز کا تو ہم بالکل ذکر کرنا تھا، اور میں خاص طور پہ شکریہ ادا کروں گی ہمارے اسپانسرز موش واشنگ پاؤڈر، آنیسٹ فوڈ پروڈکٹس، اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ راضی بریانی، اللہ والا، اللہ والا، ہاں اللہ والا بریانی کا بہت شکریہ کہ انہوں نے ہمیں اللہ والا بریانی کا یہ شکریہ کہ انہوں نے افطاری پرووائڈ کی ہے۔ جی آپ کا بہت بہت شکریہ، تمام اسپانسرز کا بہت شکریہ۔ اور میں یہاں پہ سعدیہ کی طرف جاؤں گی۔ جی سعدیہ، کوئی ایک چھوٹا سا میسیج آپ کیا کنوے کرنا چاہیں گی؟ تو میں آخری میں یہ میسیج کنوے کرنا چاہوں گی کہ عورت اگر گھر سے نکلتی ہے تو اس میں اس کے پیچھے جو ہے سب سے بڑا ہاتھ اس کے ہسبینڈ کا ہی ہوتا ہے، اور میرے ہسبینڈ تو خیر ایز اے میڈیا میں آتے بھی ہیں، تو ان کو وہ کسی تعریف کے محتاج نہیں ہیں، کہ ہی از مائی بیک بون بیسیکلی، کہ وہ ہر چیز میں ساتھ دیتے ہیں، مطلب ہر چیز جو ہم ایونٹ آ بھی رہے ہیں باہر تو وہ سب انہی کی وجہ سے ہے۔ اور ابھی ہم نہیں ہیں گھر پر، بٹ بہت سی چیزیں ہم کر کے آئیں، بٹ اسٹل ہمارا ہونا وہاں گھر پہ ضروری ہے، وہ دیکھ رہے ہیں، تو اسپیشل تھینکس فار مائی ہسبینڈ۔ بہت اچھی بات ہے، بہت اچھی ہونا بات ہے۔ چاہیے۔ اور انا سے میں پوچھنا چاہوں گی، کیونکہ وہ کہہ رہی تھی کہ وہ بھی نعت پڑھ لیتی ہیں، تو میں چاہوں گی 2 شعر کوئی اگر آپ نعت کے پڑھنا چاہیں تو۔ جی بالکل، رمضان ہے تو شعر تو بنتا ہی ہے۔ میں تھوڑا سا درود شریف پڑھ لوں۔ جی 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 جیسے آپ کا دل کرے۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم
अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह, सुभान तो अन्ना जो है वो शौकिया पढ़ती हैं, तो इन्होंने कहा था कि रमज़ान का महीना है, कुछ अशार में पढ़ना चाहूँगी, तो हमने कहा बिल्कुल बिल्कुल। पढ़ सकती हैं। तो अब हम आते हैं मलिक साहब की तरफ। मलिक साहब, आप भी कोई मैसेज देना चाहें आज के टॉपिक के हवाले से भी? वालिदैन का है और औलाद का है। तो अल्लाह और अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अगर इस मौजूदा दौर में देखें तो जो सबसे अहम शख्सियात हैं वो वालिदैन हैं, क्योंकि पीर फ़कीर दीगर सब काबिल एहतराम हैं, लेकिन कहीं भी ये नहीं फरमाया गया कि अगर आप फ़लाँ साहब का चेहरा सिर्फ़ खुशी से देख लें, मोहब्बत से देख लें तो आपका मकबूल हज का सवाब मिलता है। ये क्रेडिट जाता है तो सिर्फ वालिदैन को जाता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि अगर आप अपने वालिदैन को मोहब्बत भरी निगाह से देखते हैं, सलाम तक नहीं करते, कुछ भी नहीं कहते, तो आपको अल्लाह पाक एक मकबूल हज का सवाब अता फरमाएगा। माशाल्लाह। इससे बढ़ के और क्या अकीदतमंदी होगी, और इसके बाद हमारी क्या सादत होगी, अब और क्या मैसेज दे। वालिदैन के लिए जितना मुमकिन हो सके उतनी खिदमत कीजिए, क्योंकि आज एक छोटी सी बात मैं अपनी कहता चलूँ, मेरे वालिदैन का इंतकाल हुआ एक अरसा हो गया, अल्लाह पाक उनकी मग़फ़रत फरमाए। आमीन। लेकिन उनकी तस्वीर मैंने एक महफूज जगह पे रखी हुई है। मैं घर से जब भी निकलता हूँ रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा पढ़ता हूँ, उनको सलाम करता हूँ और फिर घर से बाहर निकलता हूँ। और घर में जब जाता हूँ तो बच्चों से मिलने के बाद, क्योंकि बच्चे दरवाजे पे इस्तकबाल करते हैं, तो उनका मिलने के बाद वालिदैन के पास जाता हूँ और फिर उनके लिए यही दुआ पढ़ता हूँ और फिर अपने बेडरूम में जाता हूँ। तो मैं चाहता हूँ कि अल्लाह पर करे कि सारे जो अपने औलाद हैं वो अपने वालिदैन से बढ़कर खिदमत करें, जितना मुमकिन हो सके उनकी खिदमत कर लें और जन्नत को पा लें। बिल्कुल आमीन। मलिक साहब ने बिल्कुल सही फरमाया। मैं आज जहाँ भी हूँ वो मेरे वालिद साहब की दुआएं हैं, वो इस दुनिया में नहीं है, हम उनके लिए भी दुआएं मग़फ़रत करते हैं, अल्लाह ताला उनको आला मकाम अता फ़रमाए। मेरी वालदा ज़िंदा हैं, बूढ़ी हैं, वो चल नहीं सकती, तो मैं तो खैर अपनी वालदा से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता हूँ, और जब भी उनको देखता हूँ तो मुझे एक सैर तारी होती है, रोना आ जाता है, क्योंकि वो चल नहीं सकती। दिल चाहता है कि मैं उनको अपनी टांगें दे दूँ, वो चलना शुरू हो जाएं। तो वालिदैन जो है, मैं ये कहूँगा कि वो हकीकत में आपका इंतहाई कीमती असासा हैं। बेशक। उनकी आप जितनी खिदमत करेंगे और उनकी जितनी दुआएं लेंगे, मैं समझता हूँ उसका कोई नेम और बदल है ही नहीं। आपको दुनिया में देखना इतनी कामयाबी मिलेंगी, इतनी कामयाबी मिलेंगी, शायद आप सोच नहीं सकते कि अल्लाह ताला ने आपको कहाँ पहुँचाया है। अगर मैं अपनी बात करूँ तो जब मैं 90s की बात करूँ तो मैंने गुर्बत को इतना करीब से देखा था कि अल्लाह ताला किसी को भी जो है वो इतनी गुर्बत ना दिखाए, और मैंने सिर्फ भीख नहीं मांगी और मैंने इतनी गुर्बत को करीब से देखा है। और आज जिस मकाम पर मैं बैठा हूँ, क्योंकि आप मेरी कामयाबी देख रहे होंगे कि मैं बहुत अच्छी जगह पर मौजूद हूँ, लेकिन मेरी जो मुश्किलात थी, परेशानियाँ थी, शायद वो आपको नज़र नहीं आएंगी। तो जब भी कोई आप काम करने जा रहे होते हैं तो उसमें यकीनन आपको मुश्किलात भी आएंगी, परेशानियाँ भी आएंगी, तो उसके लिए आपने साबित कदम रहना है। परेशानियाँ जो हैं वक्ती होती हैं, गुजर जाती हैं, लेकिन जो कामयाबी होती है वो आपको बहुत आगे लेके जाती है, और फिर आगे बढ़ते बढ़ते चले जाते हैं। तो मैं हमेशा आप लोगों को यही कहूँगा कि आपके अगर वालिदैन ज़िंदा है ना, तो उसकी आप जितनी खिदमत कर सकते हैं उनकी खिदमत करें, क्योंकि दुनिया में हर चीज़ मिल जाती है लेकिन आपको वालिदैन नहीं मिल सकते। और जो बुढ़ापा है वालिदैन का, उसमें आप कोशिश करें कि उनको वक्त दें, उनके साथ बैठें, उनको बातें करें उनके साथ, क्योंकि उनको उस वक्त वक्त की ज़रूरत होती है। जब हम छोटे थे, बचपन हमारा था, तो हमें वक्त चाहिए होता था, उन्होंने हमें पूरा वक्त दिया। लेकिन आज नफ्सा नफसी के दौर के अंदर शायद हम अपने वालिदैन को उतना टाइम नहीं दे पाते, ये हमारी बदकिस्मती है। लेकिन जिनके वालिदैन ज़िंदा, मैं ये कहूँगा कि उनके पास वक्त है, ये सुनहरी मौका है कि उनको आप वक्त दें, उनकी दुआएं लें, और फिर आप देखिएगा कि आपकी ज़िंदगी कैसे बदल जाती है। अब हम दुआ की तरफ जाएंगे। ये वक्त ऐसा है, ये ऐसी घड़ी है कि दुआओं की कबूलियत का वक्त होता है ये। तो मुफ्ती साहब से मैं गुजारिश करूँगा कि दुआएं कराएं, और नाज़रीन कराम आप भी हमारे साथ दुआ में शामिल हो जाएं, और अल्लाह ताला से दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला हमारी तमाम जायज़ हाजात को कबूल फरमाए। और हम मुफ्ती साहब की तरफ चलते हैं। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اے اللہ یہ رمضان کا بابرکت مہینہ ہے، تو جنتوں کے دروازے کھول دیتا ہے، آسمانوں کے دروازے کھول دیتا ہے، اپنی رحمت سے ہمارے تمام صغیرہ و کبیرہ گناہوں کو معاف فرما۔ اے اللہ جو گناہ ہم نے جانے انجانے میں کیے، جو جان بوجھ کے کیے، جو نادانی میں کیے، اللہ ان تمام گناہوں کا ہم تیرے سامنے اعتراف کرتے ہیں۔ اے اللہ تو ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما۔ اے اللہ تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، تو عفو درگزر کرنے والا ہے، تو اپنے بندے سے بہت محبت کرتا ہے۔ اے اللہ اپنے رحمان ہونے کی وجہ سے، اے اللہ اپنے رحیم ہونے کی وجہ سے ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما۔ اے اللہ ہمارے والدین نے بچپن میں ہماری بڑی خدمت کی ہے، بڑی مشقتیں اٹھائی ہیں، اے اللہ بڑی محنت کی ہے۔ اللہ والد محترم نے دھوپ میں بہت محنت اور مشقت کی ہے، اپنے خون اور پسینے سے ہماری تعلیم و تربیت کی ہے۔ اے اللہ ان پر کروڑوں رحمتیں نازل فرما۔ اے اللہ ان کی زندگی ہمارے لیے باعث برکت بنا۔ اے اللہ ان کی زندگی میں اے اللہ ہمیں یہ توفیق عطا فرما کہ ہم ان کی خدمت کر سکیں۔ اے اللہ ان کا سایہ ہمارے سروں پر برقرار فرما۔ اے اللہ جن جن کے والدین اس دنیا سے رخصت ہو گئے، اے اللہ جو ایمان کی حالت میں، توحید کی حالت میں اس دنیا سے رخصت ہو گئے، اے اللہ ان کے قبروں کو منور فرما۔ اے اللہ ان کے قبروں کو جنت کا باغ بنا۔ اے اللہ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما۔ اے اللہ ان کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جنت میں پڑوس عطا فرما۔ اے اللہ قیامت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت عطا فرما۔ اے اللہ ہم تیرے سامنے ہاتھ پھیلائے ہوئے ہیں، اے اللہ ہم اپنے گناہوں کا ایک ایک پل کا یا اللہ تیرے سامنے اعتراف کرتے ہیں۔ اے اللہ تو ہمارے تمام صغیرہ گناہوں کو، کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، تاکہ جب ہم کل قیامت کے دن تیرے سامنے حاضر ہوں، اے اللہ ہم گناہوں سے پاک ہوں۔ اے اللہ تو اس وقت ہم سے کوئی سخت حساب نہ لے، اور اے اللہ تو اپنی رحمت سے اپنی جنتوں میں ہمیں داخل فرما۔ اے اللہ اپنی جنتوں کا مہمان ہمیں بنا۔ اے اللہ یہ جتنے رمضان جتنے دن گزر گئے رمضان کے، جو باقی ایام ہیں، اے اللہ ان کو ہمیں صحت مند ہوں اور ہم عافیت میں ہوں۔ اے اللہ یہ دن بھی ہم بڑی رحمت کے ساتھ، تیری رحمت کے ساتھ ان دنوں کو گزار دیں، اور تیری عبادت میں گزار دیں، تیرے قرآن کی تلاوت میں گزار دیں، تیرے سامنے کھڑے ہو کر، تیرے سامنے رکوع کر کے، تیرے سامنے سجدہ کر کے اے اللہ ہمارا یہ وقت گزرے، اور باقی ہمارے جو 11 مہینے بھی ہیں اے اللہ تیری عبادت میں ہی گزریں۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔